دادو کا درجہ حرارت 50.5 رہا جبکہ لاڑکانہ میں 49.5 سینٹی گریڈ گرمی پڑی. سیبی اور تربت میں درجہ حرارت 49.5, نواب شاہ میں 48, بہاول پور اور بہاول نگر میں درجہ حرارت 45 سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا. جیکب آباد میں درجہ حرارت 49 تھا, لاہور میں درجہ حرارت 41, مظفر آباد 40, پنجگور 43 ریکارڈ کیا گیا, ریمیان خان 48, سکھر 48 سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا. محکمہ موسمیات کے مطابق پنجاب اور سندھ کے میدانی علاقوں میں تیز ہوا کے جھکڑ چلنے کا امکان بھی ہے, تاہم گرمی کی شدت میں مزید اضافہ ہو سکتا ہے. ملک بھر میں گرمی کی بتدریج بڑھتی ہوئی لہر نے لوگوں کو نڈھال کر دیا ہے. گرم موسم سے بچنے کے لیے لوگوں کی بڑی تعداد نے باغات اور نہروں کا رخ کر لیا. نہروں میں بڑے اور بچے ٹھنڈے پانی سے لطف اندوز ہوتے رہے. ٹھنڈے مشروبات کے ٹھیلوں پر لوگ پیاس بجھاتے نظر آئے. شہروں میں لوگ گرم موسم کے باعث گھروں میں دبکے رہے. سڑکوں پر ٹریفک معمول سے کم رہی. محکمہ موسمیات کے مطابق گرمی کی شدت میں مزید اضافہ ہو سکتا ہے. محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ سندھ اور پنجاب کے میدانی علاقے مزید 2 سے 3 دن تک گرمی کی لپیٹ میں رہیں گے.